السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لیکچر 16 واٹر ہوموفونز اینڈ ہومونیمز. تو یہ شارٹ ٹو ٹاپکس ہم دیکھیں گے آج. تو سب سے پہلے ہوموفونز. ہوموفونز دراصل یہ ٹاپک تو فونالوجی میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے دو یا دو سے زیادہ ورڈز جن کا ساؤنڈ یا جن کی پرونسیشن بالکل سیم ہو. فار ایگزامپل میٹ, MEET. گو کے ان دونوں کا میننگ ڈفرینٹ ہے لیکن پرنانسیشن سیم ہے. اس طرح بیٹ, BEET, اسے چکندر کو کہتے ہیں, اور بیٹ اسی طرح مارنا, اسی طرح ٹو یا ٹو, اسی طرح سو یا سو. ٹھیک ہے, اس ادھر میں آپ کو نا اس چیز کے بارے میں ضرور بتانا چاہوں گا. یہ جو ورڈز ہیں, ورڈ ہے نا SEW, تو یہ ایک کامن مس پرناؤنسڈ ورڈ ہے. دراصل ہم اسے پڑھتے ہیں سیو, ٹھیک ہے, حالانکہ یہ سیو نہیں ہے. اور پھر اس کی سیکنڈ فارم ہوتی ہے سوڈ اور سون, ٹھیک ہے. تو ان یہ اس کو بھی سو ہی پڑھنا ہے, اور اسے بھی ہم نے سوڈ پڑھنا ہے, اور اسے سون پڑھنا ہے, سیو نہیں ہے. آپ اگر جیسے میں نے فونیٹکس میں آپ کو سمجھایا بھی تھا کہ سمبلس کا آپ کو پتہ ہی ہوگا, تو یہ جو ایس او جو ہے اس کا بھی سو یہی اس کی پرنانسیشن ہے, اور ایس ای ڈبلیو کی بھی یہی پرنانسیشن ہے. تو یہ کامنلی مس پرناؤنسڈ ورڈ میں سے ایک ہے. تو خیر ہم دیکھتے ہیں ہومونیمس کو اب. تو ہومونیمس میں یہ ہومو کا ویسے لفظی مطلب ہوتا ہے ون. تو اگر ہومو فونز ہے تو کیا مطلب ہوا کہ ون ساؤنڈ یا سیم ساؤنڈ, ٹھیک ہے. اسی طرح ہومونیمز ہے, تو نیمز کی جب بات آئے گی تو پھر وہ ورڈز یا میننگز آ جائیں گے نیم سے مراد, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل اب اس میں یہ ہے کہ ٹو سملر فارمز ہیونگ ان ریلیٹڈ میننگ ان ڈفرینٹ کانٹیکسٹ, ٹھیک ہے. یعنی اس میں یہ ہے کہ اب یہ اس سے ہی نکلا ہے کہ دو ورڈز ہیں بالکل سیم ہیں ان کے, بلکہ اسپیلنگ بھی سیم ہوتے ہیں اور پرنانسیشن بھی سیم ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن ان کے میننگ ڈفرینٹ ہوتے ہیں. یعنی اسپیلنگ پلس پرنانسیشن ہم کہہ سکتے ہیں یہ سیم ہے. کچھ کیسز ایسے بھی ہیں کہ جن میں بالکل سیم ورڈز ہوتے ہیں, ان کے اسپیلنگ بھی سیم ہوتے ہیں, لیکن ان کے یوز پر اس ان کا جو ان کی پرنانسیشن وہ بھی تھوڑی بہت چینج ہو جاتی ہے. کئی ایسے ورڈ ہیں, عام اگزامپل سی ہے ریڈ, جب اس کی لیکن سیکنڈ فارم ہو جاتی ہے تھرڈ فارم تو یہ ریڈ ریڈی سے پڑھا جاتا ہے. تو بینک ہے, تو ریور کا بینک ہے, یعنی دریا کا کنارہ ہے, یا پھر بینک انسٹیٹیوشن ہے. اب یہ جو چیز ہے نا یہ آپ کو کانٹیکسٹ کے لحاظ سے پتہ چلے گی. فار ایگزامپل اگر میں کہوں گا آئی ایم گوئنگ ٹو بینک ٹو گیٹ سم منی اور ٹو ود ڈرا سم منی, تو آپ کو کسی کو ظاہری طور پر پتہ چل جائے گا, یعنی بلکہ واضح طور پر پتہ چل جائے گا کہ میں ادھر بینک سے مراد کیا ہے. یا میں کہوں آئی وینٹ ٹو بینک وچ واز ہیڈ وچ ہیڈ اے ویری ٹال بلڈنگ, تو اس سے بھی پتہ چل جائے گا کہ بینک سے مراد کیا. اگر یہ کہوں کہ آئی وینٹ ٹو دا بینک اینڈ آئی انجوائڈ اے لاٹ, یا پھر آئی وینٹ ایٹ دا بینک اینڈ آئی انجوائڈ اے لاٹ ان واٹر, ٹھیک ہے, تو اس سے بھی پتہ چل جائے گا کہ ریور کی بات ہو رہی ہے. یہ چیزیں ہم پریگمیٹکس میں بھی دیکھیں گے. اس طرح بیٹ ہے, BAT, بیٹ. ایک تو بیٹ ہے جو کہ فلائنگ کریچر جسے ہم چمگادڑ کہتے ہیں, اور دوسرا بیٹ ہے جو کرکٹ میں یوز ہوتا ہے. اسی طرح مول, مول ایک کریچر ہے, آپ کو پتہ ہے چوہے جیسی ایک چیز ہوتی ہے جسے اردو میں عام طور پر چچندر کہا جاتا ہے, اسے مول کہتے ہیں. اور ایک جو چہرے پر کوئی نکل آتا ہے کالا سا, جسے ہم تل بھی کہتے ہیں, اسے مول کہتے ہیں. اور اسی طرح کیمسٹری میں آپ نے پڑھا ہوگا کہ جو ایووگیڈرو نمبرز ہوتے ہیں کہ ایک 6.0.22, اس طرح 6 × 0.22 × 10²³, وہ جو ایک یعنی مول ہوتا ہے کہ مول میں اتنے ایووگیڈرو نمبر ہوتے ہیں. اس طرح پیوپل اسکول میں, یعنی پیوپل ایک تو اسٹوڈنٹ کو بھی کہتے ہیں, اور اسی طرح اگر کوئی کولیگس ہوں ان اس پہ اسے یا ریسرچ کولیگس ہوں انہیں بھی پیوپل کہہ دیتے ہیں. پیوپل یعنی آنکھ, جسے ہم وہ کہتے ہیں جو بالکل آنکھ میں باریک سا ہوتا ہے نا, اسے پیوپل کہتے ہیں. اور اسی طرح ریس ایک ہے, آپ ریس کر رہے ہیں کسی بھی, یعنی رننگ کر رہے ہیں یا پھر موٹر سائیکل پر یا کار پر, ایک وہ ریس ہے,
और इसी तरह एथनिक ग्रुप किसी का भी जो नस्ल होती है वो भी रेस होती है। तो इस तरह के काफ़ी ज़्यादा होमोनिम्स हमें मिल जाते हैं कि वर्ड्स सेम होते हैं, फॉर्म्स यानी सेम होंगी, स्पेलिंग सेम होंगे लेकिन मीनिंग डिफरेंट होंगे। तो ये था आज का लेक्चर, और जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो होगा व्हाट इज़ पॉलीसेमी। सो दिस इज़ ऑल अबाउट टुडेज़ लेक्चर। डोंट फॉरगेट टू गिव योर फीडबैक इन कमेंट्स। जज़ाकअल्लाहु खैरन एंड थैंक यू। रिमेंबर इन योर प्रेयर्स।